डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। कोरोना वायरस की वजह से जहां हर मकतब फ़िक्र मुतासर हुआ है, वहां पर एजुकेशन सिस्टम भी बुरी तरह फ्लॉप हुआ है। मज़ीद तबाही से बचाने के लिए न्यू कश्मीर मॉडल कॉलेज बाग ने थ्रू यूट्यूब चैनल न्यू कश्मीर मॉडल कॉलेज बाग के नाम से ऑनलाइन क्लासेस का इजरा किया है। इसमें मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। मेरा जो सब्जेक्ट है वो अकाउंटिंग है। अकाउंटिंग की इम्पोर्टेंस ऐसे ही है जैसे जिस्म के अंदर रूह की इम्पोर्टेंस है, क्योंकि कॉमर्स बग़ैर अकाउंटिंग के नामुकम्मल है। हम देखते हैं कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान एक मखसूस टाइम तक याद रखता है और उसके बाद वो भूल जाता है। अकाउंटिंग हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करती है कि जिसकी वजह से हम चीज़ों को देर तक रिकॉर्ड रख सकते हैं और अवाम का इत्मीनान भी हासिल कर सकते हैं। तो हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। फर्स्ट चैप्टर है हमारा प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग। जो अकाउंटिंग है वो स्टार्ट होती है बिज़नेस ट्रांजैक्शन से। बिज़नेस ट्रांजैक्शन तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं व्हाट इज़ बिज़नेस। तो बिज़नेस हर वो एक्टिविटी जो हम मुनाफा कमाने की गरज से करते हैं उसको हम बिज़नेस कहते हैं। मेन के कोई भी दो या दो से ज़ायद लोग आपस में मिलते हैं और किसी भी प्रोडक्ट को परचेज़ और सेल करते हैं। मेन के बिज़नेस ट्रांजैक्शन में दो पार्टीज़ का होना ज़रूरी है और जिस चीज़ के बारे में मैं वो लेन देन कर रहे हूँ उनको इन टर्म ऑफ मनी मेजर भी किया जा सके। और अकाउंटिंग के मुताबिक जब भी कोई लेन देन होता है, मेन बिज़नेस ट्रांजैक्शन होती है, उसको एक प्रॉपर फॉर्मेट के तहत बुक ऑफ अकाउंट में लिखा जाता है ताकि वो एक लंबे अरसे तक जब भी आपको उसका रिकॉर्ड की ज़रूरत पड़े आप किसी को पेश कर सकें। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कह सकते हैं कि परचेज़ ऑफ गुड्स और सेल ऑफ गुड्स, सैलरी पेड, रेंट पेड, ये वो तमाम तर ट्रांजैक्शंस हैं जिनको हम इन टर्म ऑफ मनी मेजर करते हैं। सपोज़ एक आदमी जब दुकानदार के पास जाता है तो उससे कोई प्रोडक्ट ख़रीदता है तो दुकानदार उसको प्रोडक्ट के इवज़ उसकी प्राइस बताता है। मेन प्रोडक्ट को इन टर्म ऑफ मनी मेजर कर रहा होता है। इसमें जो गुड्स होती हैं हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ गुड्स। तो गुड्स वो फिज़िकल आइटम ऑफ ट्रेड हैं जिनमें कोई भी दुकानदार डील करता है, मेन जिनको वो बिज़नेस में फॉर द पर्पज़ ऑफ सेल के लिए लाता है। क्योंकि बिज़नेस में बहुत सारी एशिया ऐसी होती हैं जिनको सिर्फ़ बेचने के लिए नहीं बल्कि बिज़नेस के इस्तेमाल में लाई जाती हैं। उनको हम एज आ गुड ट्रीट नहीं करते बल्कि उनको एक नया नाम दिया जाता है एसेट, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। हमारी जो गुड्स होती हैं वो दो तरह की होती हैं, एक परचेजेज होता है और दूसरी सेल्स होती हैं। परचेजेज मेन के वो प्रोडक्ट जो बिज़नेस में फॉर द पर्पज़ ऑफ सेल के लिए लाए जाते हैं उनको हम गुड्स कहते हैं। सपोज़ एक दुकानदार है फर्नीचर वाला, अगर वो उसका प्रोडक्ट फर्नीचर है जिसको वो उसने पर्पज़ ऑफ सेल के लिए रखा हुआ है
مین جن پروڈکٹ کو وہ سیل کے لیے لاتا ہے تو وہ اس کی گوڈز کہلائیں گی. لیکن ایک ایسی چیئر جس کو وہ خود استعمال کر رہا ہے، جس کو اس نے بیچنے کے لیے نہیں رکھا، تو اس کو ہم گوڈز ایز اے گوڈز ٹریٹ نہیں کر سکتے. تو پرچیزز ہمیشہ وہ پروڈکٹ ہوں گے جن کو کوئی بھی شاپ کیپر ہمیشہ پرپس آف سیل کے لیے لائے گا. اس میں ہماری پرچیزز دو طرح کی ہوتی ہیں. ایک ہماری کیش پرچیزز ہوتی ہیں اور دوسری کریڈٹ پرچیزز. کیش پرچیزز وہ پرچیزز ہوتی ہیں کہ جس وقت کوئی بھی لین دین وقوع پذیر ہوتا ہے اسی ٹائم پروڈکٹ کی پیمنٹ بھی کی جاتی ہے. مین ایک فرنیچر والا جب کسی بھی آدمی سے فرنیچر خریدے گا سیل کی غرض سے، تو جس آدمی سے وہ پروڈکٹ خرید رہا ہے، فرنیچر خرید رہا ہے، اسی ٹائم اگر وہ پیمنٹ کر لیتا ہے فرنیچر والے کو تو وہ اس کی کیش پرچیزز کہلائیں گی. نیکسٹ ہوتا ہے کریڈٹ پرچیزز. کریڈٹ مین ادھار، کہ جب بھی وہ پروڈکٹ کو خریدے گا، کسی سے کوئی معاہدہ کرے گا، تو اسی وقت پیمنٹس نہیں کرے گا، بلکہ جو پیمنٹس کی ڈیٹ رکھے گا وہ فیوچر ڈیٹ رکھے گا. تو ایسی پرچیزز جس میں پیمنٹس آنے والے دنوں میں کی جائیں اس کو ہم کریڈٹ پرچیز کہتے ہیں. یہ تو گوڈز کا ون پارٹ تھا پرچیزز. نیکسٹ جو پارٹ ہے وہ سیل ہے. سیل مین سیل آف گوڈز، کہ وہ پروڈکٹ جو بزنس میں ہم نے پرچیز کیے تھے فار دی پرپز آف ری سیل، ان کو جب بھی کوئی شاپ کیپر بیچ دے گا تو اس کو ہم سیل کہیں گے. ایسے ہی سیل کی بھی دو اقسام ہیں. ایک ہماری کیش سیل ہے اور ایک کریڈٹ سیل ہے. کیش سیل وہ سیل ہوتی ہے جب بھی کوئی دکاندار پروڈکٹ بیچ دیتا ہے اور اسی ٹائم آن سپاٹ پیمنٹس وہ لے لیتا ہے اپنے بائر سے، تو اس کو ہم کیش سیل کہتے ہیں. فار ایگزامپل ایک آدمی جا کر فرنیچر والے سے فرنیچر خریدتا ہے تو اسی ٹائم اس کو پیمنٹس کر لیتا ہے، تو شاپ کیپر کے لیے یہ ایک کیش سیل ہے کہ اسی ٹائم اس نے کیش ریسیو کر لی. تو کریڈٹ سیل مین ادھار پر مال بیچنا، کہ جب ایک دکاندار چیزیں تو بیچ دیتا ہے لیکن آنے والے دنوں میں اماؤنٹ کو ریسیو کرتا ہے، اس کو ہم کریڈٹ سیل کہتے ہیں. نیکسٹ ہمارا ہوتا ہے سٹاک. سٹاک وہ پروڈکٹس ہوتے ہیں جو ایک پارٹیکولر ٹائم کے اینڈ پر ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں. مین وہ سیل نہیں کیے جاتے. موسٹلی جو سٹاک ہوتا ہے وہ بگننگ آف دی ایئر اور اینڈ آف دی ایئر کیلکولیٹ کیا جاتا ہے. تو ہمارے پاس سٹاک کی 3 ٹائپس ہوتی ہیں. ایک را مٹیریل ہے، دوسرا ورکنگ پروسیس ہے، نیکسٹ فنش گوڈز. اگر کوئی مینوفیکچرر ہے جو خود سے پروڈکٹ کو تیار کرتا ہے اور آگے سیل کرتا ہے، تو وہ جب بھی پروڈکٹ خریدتا ہے وہ را مٹیریل کی شکل میں خریدتا ہے. مین را مٹیریل وہ سامان ہوتا ہے جس سے کوئی نئی اشیاء بنائی جاتی ہیں. اگر را مٹیریل ہم نے خریدا اور ہماری اکاؤنٹنگ ایئر کمپلیٹ ہو گئی، ہم نے اس را مٹیریل پر کوئی کام نہیں کیا، یہ ہمارے پاس جو سٹاک ہوگا وہ را مٹیریل کی شکل میں ہوگا. مین کہ جسٹ ہم نے اس کو پرچیز کیا ہے، باقی اس پر ہم نے کوئی کام نہیں کیا. نیکسٹ اسٹیپ میں ہوتا ہے ورکنگ پروسیس. ورکنگ پروسیس مین کہ را مٹیریل پر کچھ کام کر لینا بٹ جو ہمارا پروڈکٹ ہے وہ کمپلیٹ نہ ہو.
انکمپلیٹ ہو، ابھی کچھ کام رہتا ہو۔ نیکسٹ اینڈ لاسٹ ہوتا ہے ہمارا فنش گڈز۔ فنش گڈز وہ گڈز ہوتی ہیں جو کمپلیٹ تیار ہوتی ہیں، مزید ان پر کوئی کام کرنا نہیں ہوتا، جسٹ ان کو سیل کرنا مقصود ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آج کا ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہوا ہے۔ نیکسٹ لیکچر کی اپڈیٹ کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل نیو کشمیر ماڈل کالج کو سبسکرائب کر دیں کہ جب بھی کوئی نیا لیکچر اپلوڈ ہو تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے۔ گڈ بائے۔